مضمون میری ماں، میرے ماں کا نام دیش ہے، یہاں پر اپنی ماں کا نام لکھو۔ ان کی عمر 40 سال ہے، وہ ایک پستانی ہے۔ میرے ماں مجھ سے بہت پیار کرتی ہیں، وہ میرے لیے مزیدار کھانا پکاتی ہیں، وہ میری پڑھائی میں میری مدد کرتی ہیں، وہ میرے ہوم ورک میں بھی میری مدد کرتی ہیں، وہ صبح سویرے اٹھتے ہیں، وہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہیں، وہ اسکول کے لیے مجھے تیار کرتی ہیں۔ میرے ماں ہر اتوار کو مجھے گھمانے کے لیے پارک لے جاتی ہیں، وہ ہمارا بہت خیال رکھتے ہیں، وہ ہم سے نرم لہجے میں بات کرتے ہیں۔ میرے ماں بہت بہادر خاتون ہیں۔ وہ سادہ اور صاف کپڑے پہنتے ہیں، وہ ہمیشہ مجھے اچھے عادات اپنانے کو کہتے ہیں۔ میرے ماں گھر کا سارا کام خود ہی کرتے ہیں، وہ غریبوں اور ضرورت مندوں کی مدد کرتے ہیں۔ میں اپنی ماں کو اپنی ہر بات بتاتا ہوں، وہ ہمیشہ مجھے سچ بولنے کو کہتے ہیں۔ میرے ماں رات کو مجھے اچھی کہانیاں سناتے ہیں، وہ ہمیشہ مجھے 5 وقت کی نماز پڑھنے کو کہتے ہیں، وہ مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں۔ میں اپنی ماں کو بہت عزت کرتا ہوں، میں اپنی ماں کی بہت عزت کرتا ہوں اور ان کی ہر بات مانتا ہوں۔ میں اپنی ماں سے بہت پیار کرتا ہوں۔ خدا ان کا سایہ ہمیشہ میرے سر پر سلامت رکھے۔ آمین۔